بلوچستان حکومت نے سیلاب زدگان کے لیے کوئٹہ کے مختلف علاقوں میں مزید کیمپ قائم کر دیے، جس میں راشن ہے نہ پانی، خیمہ ہے نہ دری۔ شہر کے نواح میں زمین کے ٹکڑے کو کیمپ قرار دے کر حکومت اپنی ذمہ داریوں سے عہدہ برا ہو گئی ہے۔ تکلیف بس روٹی تو مل رہی ہے، بچے تو یہ بیمار پڑے ہوئے ہیں، یہ بچہ ہے چھوٹا چھوٹا، یہ بیمار ہے، اس کو بھی کچھ بھی نہیں ملا، جاتا ہے ادھر ڈاکٹر کے پاس، وہ بھی کہتا ہے ہمارے کو پیسہ دے۔ مشرقی بائی پاس پر کیمپ کے نام پر 50 خیمے لگا کر حکومت نے 4,000 لوگوں کو بسا دیا۔ ہمارے 400 گھر اس وقت تباہ ہو چکے ہیں اور پانی میں بما سامان، ہم لوگ یہاں اپنا سر نکال کے آئے ہوئے، رجسٹریشن ہماری ہو گئی ہے 30 فیملیز کی، لیکن ہمیں ابھی تک کچھ نہیں ملا۔ بھوک اور پیاس سے بلبلاتے بچوں کی آو بکا ہر انسان پر رکت تاری کر دیتی ہے۔ ابھی تک ہم رات کو بھی کھانا بھی نہیں ملا ہم کو، ہمارے بچے بھوکے پڑے تھے، رات کے 2 بجے آئے، 2 بجے ہم بچوں کو کہاں سے کھانا دے گی۔ بات یہ ہے کہ کرنٹ ملا ہے رہنے کے لیے اور تو کچھ نہیں ملا ہے۔ انسانی علمیہ کو سمجھتے ہوئے برطانوی مسلمانوں کی این جی اوز مسلم اینڈز نے متاثرین کی مدد کا بیڑا اٹھایا ہے اور ایک کیمپ کے 4,000 سے زائد متاثرین کو پکا پکایا کھانا فراہم کیا جا رہا ہے۔ مسلم اینڈ یہاں جو ہے تقریباً ان کو کھانا 2 ٹائم ہم پرووائڈ کر رہے ہیں، ان کو ہائیجین کٹس دے رہے ہیں، ان کو چائلڈ نیوٹریشن کٹس ہم پرووائڈ کر رہے ہیں، کھانا دے رہے ہیں مسلم اینڈز والوں نے۔ اگرچہ یہ لوگوں کا پیٹ تو نہیں بھر سکتا لیکن انہیں زندہ ضرور رکھے ہوئے ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ ہم یہاں پہ 4-5 ہزار فیملی کو کھانا دے رہے ہیں، لیکن باہر سے جو لوگ گورنمنٹ کی طرف سے گورنمنٹ انہیں بھیج رہے ہیں، یہاں پہ لوگ زیادہ ہو رہے ہیں، یہ ہمارے لیے بھی مسئلہ بن رہا ہے۔ قدرتی آفات میں پاک فوج اور فرنٹیئر کور ہمیشہ سب سے آگے رہتی ہے، لیکن این جی اوز اور شہریوں کا بھی فرض ہے کہ وہ اپنے مصیبت زدہ بھائیوں کی مدد کے لیے آگے آئے۔